الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله مع الصابرين. صدق الله العظيم. میرے قابل احترام بزرگوں، حیات المسلمین کی روح نمبر 23 میں حکیم الامت حضرت مولانا تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے دو اہم عمل بیان فرمائے ہیں، ایک شکر ادا کرنا، دوسرے صبر کرنا. اور در حقیقت چار عمل ایسے ہیں، دراصل چار عمل ایسے ہیں کہ جن پر ہمارے ظاہر و باطن کی اصلاح کا دار و مدار ہے. اور چاروں قرآن و حدیث سے ثابت ہیں، اور خاص طور پر ہمارے شیخ و مرشد حت عارفی قدس اللہ سرہ نے اپنے متعدد مواعظ میں ان کو بیان فرمایا ہے، تاکہ ان چاروں اعمال کو ہم فوراً اپنے عمل میں لے لیں. اور ہمارے یہاں جمع ہونے کا جو بنیادی مقصد ہے اپنی اصلاح، ظاہر و باطن کی درستی، اس میں تیزی آئے، تیزی سے ہم آگے بڑھیں اور اپنا باطن کا تزکیہ مکمل کریں، اللہ تعالیٰ کا سچا تعلق ہمیں نصیب ہو، حق تعالیٰ شانہو کی محبت ہمارے دل میں ماں سوا کی محبتوں پر غالب ہو، ہمارا ظاہر بھی شریعت کا پابند ہو، ہمارا باطن بھی شریعت کے مطابق ہو. اس طرح سے ہم اللہ تعالیٰ کا قرب خاص حاصل کر سکیں، اور اس کے نتیجے میں جو سب سے بڑی نعمت ہے جس کو اللہ تعالیٰ کی رضا اور خوشنودی کہتے ہیں وہ نصیب ہو. اس کے حاصل کرنے کے لیے چار کاموں کو کرنے کی ضرورت ہے. دو تو یہی جو اس روح میں حضرت نے بیان فرمائے ہیں، ایک اللہ تعالیٰ کی عطا کی ہوئی نعمتوں پر دل و جان سے شکر ادا کرنے کی عادت ڈالنا. اس میں دو باتیں ہیں، ایک تو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو یاد کرنا، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو سوچنا، پھر زبان سے دل و جان سے اس پر شکر ادا کرنے کی عادت بنانا.
کبھی کبھار تو آدمی کو اللہ تعالیٰ کی نعمت یاد آ ہی جاتی ہے، اور کبھی کبھی تو ہر آدمی الحمدللہ کہہ ہی لیتا ہے، یہ بھی خیر ہے، یہ بھی ٹھیک ہے، مگر اس سے آگے کا نمبر ہمیں چاہیے. اگلا نمبر یہ ہے کہ ہم میں سے ہر آدمی کے اندر ایک تو نعمتوں کو سوچنے کی عادت پڑنی چاہیے. چلتے پھرتے، اٹھتے بیٹھتے، بس اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں ہم گم رہیں، انہیں سوچتے رہیں، انہیں یاد کرتے رہیں، یاد کرنے کی عادت پڑے، اور پھر اس پر شکر کرنے کی بھی عادت پڑے. اسے کہتے ہیں مقام شکر. جب مقام شکر ہمیں حاصل ہوگا تو پھر ہماری اصلاح شروع ہوگی. اس وقت تک اصلاح شروع نہیں ہوگی، جتنا شکر کریں گے اس کا انشاءاللہ ثواب ملے گا. اور اس کا طریقہ یہ ہے، مقام شکر حاصل کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ روزانہ 24 گھنٹوں میں سے ہم 10 منٹ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو سوچنے کے لیے نکالیں، اور مسجد میں یا اپنے کمرے میں جہاں کوئی اور نہ ہو، یعنی بیوی بچے وغیرہ نہ ہو، بہن بھائی دوست احباب نہ ہو، کیونکہ جہاں 2-4 آدمی ہوتے ہیں پھر وہاں باتیں ہوتی ہیں، باتوں سے آدمی کا ذہن ادھر ادھر منتشر ہو جاتا ہے، یکسوئی نہیں رہتی. اور ہم تو ایسے نالائق ہیں کہ ہم تنہائی میں بیٹھے تب بھی ہمیں یکسوئی مشکل سے حاصل ہوتی ہے، کیونکہ ہمارا دماغ جو ہے نا وہ بہت گھومتا ہے، اور بے شمار چیزوں کے اندر ہم نے اس کو الجھایا ہوا ہے، اس لیے کبھی کہیں جائے گا، کبھی کہیں جائے گا، کبھی اوپر، کبھی نیچے، کبھی زمین پر، کبھی عرش پر، تو وہ بھی آسان نہیں ہے، لیکن بنسبت جب کوئی اور نہ ہو تو وہ آسان ہے. تو روزانہ 10 منٹ نکالیں اور اپنے آپ کو 10 منٹ کے لیے بالکل تنہائی میں رکھیں جہاں کوئی انسان نہ ہو، اور پھر اپنے ذہن کو بھی خالی کریں، ادھر ادھر کے خیالات سے بھی اپنے ذہن کو فارغ کریں، اور پھر اب اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کو سوچنا شروع کریں. اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہمارے اوپر دینی اعتبار سے بھی بے شمار ہیں، دنیاوی اعتبار سے بھی بے شمار ہیں، جسمانی اعتبار سے بھی بے شمار ہیں، اور دل کی دنیا کے اعتبار سے بھی بے شمار ہیں. اب کہیں سے بسم اللہ کر لو، سب سے آسان انسان کو اپنے جسم لگتا ہے، تو اپنے جسم کی نعمتیں گننا شروع کرو. اپنے سر کو دیکھو سب سے پہلے کہ اللہ پاک نے اس میں دماغ رکھا ہوا ہے جو سارے جسم کو کنٹرول کر رہا ہے، کس طرح کر رہا ہے، کہ اللہ تعالیٰ کی اتنی بڑی نعمت ہے، اگر اس میں خلل آ جائے تو آدمی پاگل خانے چلا جائے. پھر دماغ کے نیچے پھر سارا جسم ہے، جس میں آنکھیں بھی ہیں، کان بھی ہے، ناک بھی ہے، زبان بھی ہے، منہ بھی ہے، حلق بھی ہے، پھر یہ ساری کتنی بڑی بڑی نعمتیں ہیں. یہ بعض مرتبہ آدمی ذائقہ ختم، منہ کا ذائقہ ختم ہو جاتا، اب لذیذ لذیذ کھانا بھی ایسا ہے جیسے کہ مٹی بھر رہا ہے، کوئی مزہ نہیں آ رہا، کوئی ذائقہ نہیں آ رہا. جب کسی بیماری کی وجہ سے یا کسی دوا کی وجہ سے ذائقہ ختم ہو جاتا ہے تو آدمی کو اسی قدر ہوتی ہے. سونگھنے کی طاقت اللہ پاک نے ایسی نعمت عطا فرمائی ہے کہ اس سے خوشبو اور بدبو ذرا سی دیر میں آدمی کو معلوم ہو جاتی ہے. خوشبو آتی ہے تو لمبے لمبے سانس لیتا ہے، اور بدبو آتی ہے تو جلدی سے کپڑے ناک کو بند کرنے کی کوشش کرتا ہے، بھائی کیا ہو گیا، ارے بدبو آ رہی ہے بھائی. اور جس بیچاری کی قوت شامہ ہی ختم، اس کو خوشبو بدبو کا پتہ ہی نہیں بیچارے، کتنی بڑی نعمت ہے. چکھنے کی کتنی بڑی نعمت ہے، تو سونگھنے کی کتنی بڑی نعمت ہے، سننے کی کتنی بڑی نعمت ہے. سننا بہت بڑی نعمت ہے، جیسا آدمی سنتا ہے ویسے ہی آدمی کرتا ہے. اس دنیا میں جب کوئی آتا ہے وہ سب سے پہلے سن کر سبق لیتا ہے. اس لیے ہمارے دین میں بھی یہ ہے کہ جیسے بچہ پیدا ہو نہلا کر کے سب سے پہلے اس کے کان میں، دائیں کان میں اذان دو، بائیں کان میں تکبیر کہو، تاکہ سب سے پہلے اسے کان میں اللہ کا نام جائے. یہ بچہ جو ماں باپ کو بولنے سے پہلے پہلے دیکھتا ہے تو دیکھنے سے زیادہ سنتا ہے، وہ سن سن کر ان کے الفاظ کو یاد کرتا ہے. وہ یہاں تک کہ اگر باپ عربی بولنے والا ہے تو بچہ بھی عربی بولتا ہے، اگر سندھی بولنے والا ہے تو وہ بھی سندھی بولتا ہے، پنجابی بولنے والا ہے تو پنجابی بولتا ہے، سن کر سیکھا ہے وہ.
تو اتنی بڑی نعمت ہے یہ. جس بچے کے کان نہیں ہوتے اس کو بولنا بھی نہیں آتا. جو گونگا ہوتا ہے وہ بہرا بھی ہوتا ہے, بہرے ہونے کی وجہ سے وہ گونگا ہوتا ہے, اس لیے کہ بول سنے نہیں اس نے تو بولے کہاں سے. بھائی سنے گا تو سیکھے گا نا, سیکھے گا تو بولے گا. جب سماعت نہیں تو پھر وہ بولنے سے بھی عاجز ہو جاتا ہے بیچارا. اندازہ کرو کتنی بڑی نعمت ہے. تو اس کو سوچے بھائی اللہ تعالیٰ نے سماعت بھی دے رکھی, پھر اسے بصارت دیکھو کہ دیکھنے کی طاقت کتنی بڑی نعمت ہے. کہ بچپن سے لے کر ہزاروں مناظر ہم اپنی آنکھوں سے دیکھتے آ رہے ہیں, کبھی شکر ادا ہوا کہ اللہ آپ کا شکر ہے آپ نے ہمیں کیسی اچھی اچھی آنکھیں عطا فرما رکھی ہیں جس سے ہم اچھے مناظر بھی دیکھتے ہیں اور قدرتی مناظر بھی دیکھتے ہیں. آنکھیں نہ ہوں تو کچھ نہیں. بچپن میں ایک فقیر گلی سے آواز لگایا کر جایا کرتا تھا کہ آنکھیں ہیں تو جہان ہے ورنہ اندھیر ہے, آنکھیں تو جہان ہے ورنہ اندھیر ہے. صحیح ہے بالکل. تو جسمانی نعمتوں کو آدمی اوپر سے سوچنا شروع کرے, پھر اندر دانت ہیں, پھر بیچ میں زبان ہے, پھر ٹھوڑی ہے, پھر چہرہ ہے کتنا خوبصورت اللہ پاک نے بنایا ہے, پھر سینہ ہے, سینے کے اندر کیا ہے, باہر کیا ہے, دو بازو ہیں, ایک نہ ہو تو کیا آدمی ہے, پھر آگے سینہ ہے, پھر آگے پیٹ ہے, اس پیٹ میں کیا, ایک پورا جہان ہے آدمی کے اندر. اسی کو سوچے گا تو ہفتوں چاہیے اس کے سوچنے کے لیے. پھر آدمی کے باقی اعضا ہے, پھر ظاہری اعضا کتنے قیمتی قیمتی ہیں. کوئی آپ کو آپ کے اصلی کان کی طرح بنا کر آپ کا کان نہیں لگا سکتا اگر خدا نہ خواستہ کٹ جائے. مصنوعی ٹانگ دیکھتے آپ لگی ہوئی ہوتی ہے, وہ مصنوعی ہوتی ہے, حقیقی تو نہیں ہوتی. ٹانگ تو بہت, ناخن بھی کوئی اصلی بنا کے آپ کے لگا نہیں سکتا. اور اللہ پاک نے بن مانگے بن پیسے اتنے سارے ناخن اللہ پاک نے لگا رہے ہیں, بچپن سے کاٹتے آ رہے ہیں, وہ بڑھ رہے ہیں. اور کتنی سہولت کے کتنی آسانی کے, اگر ناخن نہ ہو تو کتنی تکلیف ہو جائے. تو جسمانی نعمتوں کو آدمی سوچے. پھر جسم سے باہر چاروں طرف جہاں ہم رہتے ہیں, ہمارے والدین بھی ہیں, ہمارے اہل عیال بھی ہیں, ہمارے بہن بھائی بھی ہیں, دوست, یہ ایک پوری لمبی فہرست ہے نعمتوں کی. پھر خود ہمارے گھر کے اندر جتنی نعمتیں موجود ہیں وہ کتنی انگنت و بے شمار ہیں. ایک ایک نعمت میں دس دس نعمتیں چھپی ہوئی ہیں. یہ پلیٹ میں جو سالن رکھا ہوا ہے, ہاتھ میں ہمیں روٹی ہے تو دیکھنے میں تو تین چیزیں ہیں نا, چوتھے ہمارے ہاتھ ہیں, ہاتھ ہیں, روٹی ہے, سالن ہے, پلیٹ ہے. لیکن پلیٹ میں بھی دسیوں نعمتیں ہیں, اس سالن کے اندر کتنی ساری نعمتیں جمع ہیں. روغن الگ ہے, مرچ الگ ہے, دھنیا الگ ہے, ہلدی الگ ہے, کالی مرچ الگ ہے, اور گوشت الگ ہے, چکنائی اس میں الگ ہے, پھر یہ ساری نعمتیں کتنی ساری جمع ہیں. ایسے روٹے میں اگر پراٹھا ہے تو پھر اس میں اصلی گھی بھی ہے, ڈالڈا گھی بھی اس کے اندر. تو ایک ایک نعمت میں دس دس نعمتیں چھپی ہوئی ہیں. انہیں سوچیں, اس طرح سے سوچتے رہیں. پھر اس کے بعد اب دین کی طرف آئیں گے تو اللہ اکبر, سب سے بڑی نعمت اس کے اندر ایمان کی نعمت ہے. کہ دنیا اور آخرت میں اس سے بڑی کوئی نعمت نہیں ہو سکتی. جتنی بڑی نعمت ایمان کی ہے, اتنی قیمتی نعمت جو آسانی سے کسی کو مل نہیں سکتی, اللہ پاک نے چھپر پھاڑ کر محض اپنے فضل سے, اپنے کرم سے مفت میں ہم کو عطا فرما دی. دنیا میں بھی ساری رعایتیں اسی کے ساتھ ہیں اور سارا اجر و ثواب اسی کی بدولت ہے, اور آخرت کی بھی ساری رعایتیں اور سہولتیں اور آسانیاں, مغفرتیں اور بخششیں اسی کی وجہ سے ہیں. ایمان ہے تو بس ایمان کا ادنا درجہ یہ ہے کہ جس کے پاس ایمان ہوگا وہ کبھی, وہ ہمیشہ ہمیشہ دوزخ میں نہیں رہے گا. بس آخر اول تو پہلے ہی اس کی بخشش ہو جائے گی انشاءاللہ, اور نہیں تو اللہ تعالیٰ کی سو رحمتوں کے حصے جو ہیں وہ کوئی نہ کوئی اس کی بخشش کا ذریعہ بنیں گے. ورنہ اگر دوزخ میں گیا بھی تو اول تو کافروں کی دوزخ سے مسلمانوں کی دوزخ الگ ہوگی, یہ خصوصی رعایت ہوگی. یعنی جو مسلمان گنہ گار دوزخ میں جائے گا اسپیشل وارڈ میں جائے گا, وہ
وہاں اس کو گناہوں سے کی گندگی سے پاک کیا جائے گا، عذاب نہیں دیا جائے گا وہاں پر. اور بعض روایات میں آتا ہے کہ اللہ تعالیٰ وہاں پر ان کے اوپر نیند یا اونگ مسلط کر دیں گے، بس سو بھی رہے ہیں پاک بھی ہو رہے ہیں، اونگ بھی رہے ہیں اور گناہوں کی ناپاکی بھی ان کی دور ہو رہی ہے. جیسے جیسے سنار جو ہوتا ہے وہ سونا ریفائن کرنے کے لیے مشین میں ڈالتا ہے، آگ میں ڈالتا ہے، نہیں ڈالتا تو وہ صفائی مقصود ہوتی ہے، سونے کو ضائع کرنا مقصود نہیں ہوتا ہے، اس کو صاف کرنا مقصود ہوتا ہے کہ میل الگ ہو جائے، سونا الگ ہو جائے. بس یہی وہاں پر اہل ایمان کا دو زخم صفائی ہوگی بس، اور وہ صاف کیا جائے گا ان کو، کیوں گناہوں کے ساتھ دو زخم نہیں جا سکتے. گناہ جو ہے وہ گندگی جنت گندگی کی جگہ www.qurandotcom. لہذا یا تو توبہ سے اپنے آپ کو پاک کر لو، اور نہیں تو پھر دوزخ میں جا کے پاکی ہوگی. پاک ہو کر آخر ایمان کی بدولت دوزخ سے نکل کر جنت میں جانا یقینی ہے انشاءاللہ تعالی، اللہ کے فضل و کرم سے. اور ایک دوسری فضیلت خاص یہ ہے ایمان کی کہ قیامت میں سب بارہا آپ لوگ سن چکے ہیں کہ بھئی اللہ تعالی حقوق اور عباد کا معاملہ نیکیوں سے نمٹائیں گے. جتنے لوگ بھی دنیا سے نیکیاں کر کے جائیں گے، لیکن ساتھ ساتھ لوگوں کے حقوق مار کے بھی گئے ہوں گے، اللہ بچائے اللہ بچائے. تو سیدھا سیدھا ہے وہاں تو بھئی نیکیاں دیں گے، حساب برابر کریں گے. اور یہ بھی آپ نے سن رکھا ہے کہ بعض ایسے بھی بدنصیب ہوں گے کہ نیکیوں کے پہاڑ لے کر کے جائیں گے، اور پھر جب وہ اہل حقوق میں تقسیم ہو جائیں گے تو پھر بھی ان کے حقوق باقی رہ جائیں گے، ادا نہیں ہوں گے. تو آخر میں اللہ تعالیٰ فرمائیں گے فرشتوں سے کہ اچھا بھائی ایسا کرو جن جن کے حقوق رہ گئے ان کے برابر ان کے گناہ اس نیکی کے پہاڑ لانے والے کے گردن پہ ڈال دو، یہاں تک کہ ان گناہوں کی وجہ سے اس کو دو زخم میں پھینک دیا جائے گا الیاذ باللہ. تو آیا تھا نیکیوں کے پہاڑ لے کر کے، اور اس کو شاید یقین ہوگا میں سیدھا جنت میں جاؤں گا، اب جا رہا ہے دوزخ کے اندر. یہ سب کچھ ہوگا وہاں پر. اللہ تعالیٰ ہمیں اس صورتحال سے ہمیشہ ہمیشہ محفوظ رکھیں. لیکن کسی کے کتنے ہی حقوق العباد واجب، کسی پر کتنے ہی حقوق العباد واجب ہوں، کیسے اس نے کسی کو مارا ہو پیٹا ہو کچھ بھی کیا ہو، اللہ تعالیٰ نیکیاں تو دلوا دیں گے، ایمان نہیں دلوائیں گے کسی کا. یعنی جس نے کسی کی حق تلفی کی ہوگی تو اس کو دوسروں کی نیکیاں تو مل جائیں گی، لیکن دوسرے کا ایمان نہیں دیں گے اللہ تعالیٰ. ایمان بچا کے رکھیں گے تاکہ اس کی بدولت آخر کار سزا پا کر دوزخ سے نکل کر جنت میں چلا جائے. تو اتنی بڑی دولت ہے یہ ایمان، اللہ تعالیٰ اس کو ہمیشہ سلامت رکھیں. اور دنیا سے سلامتی ہے ایمان، سلامتی اعضا، سلامتی حواس کے ساتھ جانا نصیب فرمائے. یہ ایک بزرگ کا ملفوظ ہے جو میں بیان کر رہا ہوں. ایک بزرگ تھے، ان کے یہ معمول تھا، وہ تین جملے مانگا کرتے تھے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ دنیا سے اس حال میں اٹھانا کہ میرا ایمان سلامت رہے، اعضاء و جوارے بھی سب سلامت رہیں، اور میرے حواس دیکھنا بولنا سننا جاگنا سمجھنا یہ سب صحیح سلامت رہے، چلتے پھرتے دنیا سے جاؤں، معذور نہ ہو جاؤں، لاچار نہ ہو جاؤں، مفلوج نہ ہو جاؤں، کوڑی نہ ہو جاؤں، اندھا نہ ہو جاؤں، کاڑا نہ ہو جاؤں، لنگڑے لولا نہ ہو جاؤں، اپاہج نہ ہو جاؤں، معذور ہو کر کے نہ پڑ جاؤں. یا اللہ ان سب سے محفوظ رکھنا. تو اس طرح سے ایمان کی، پھر اس کے علاوہ پھر سارے دین کی باتیں کہ بھائی ایک دفعہ سبحان اللہ کہو تو جنت میں ایک درخت لگ جاتا ہے، دس دفعہ قل ھو اللہ پڑھو تو ایک محل تیار ہو جاتا ہے، کتنے فضائل ہیں اعمال صالحہ کے، اور گناہوں سے بچنے کے کتنے فوائد ہیں، کتنے فضائل ہیں. یہ ہے بھی سوچنے کا طریقہ. اس طرح سے آپ 10 منٹ روزانہ تنہائی میں سوچیں. یاد رکھو جیسے بولنے سے بولنا آتا ہے، سننے سے سننا اور بولنا آتا ہے، لکھنے سے لکھنا آتا ہے، پڑھنے سے پڑھنا آتا ہے، سوچنے سے سوچنا آتا ہے. یہ فطری طریقہ ہے یہ جو آپ سامنے عرض کیا گیا. لہذا روزانہ 10 منٹ کی آپ پابندی کر لو، بس 10 دن کے بعد خود ہی آپ دیکھ لو کہ کیسے آپ کو سوچنا آتا ہے. جو میں نے آپ کے سامنے تفصیل لکھی یہ ایک ہلکا سا نقشہ ہے اس کا. پھر آپ جس رخ سے بھی آپ سوچنا شروع کریں گے تو بس ایک نہ ختم ہونے والے سلسلہ نعمتوں کو آپ کو نظر آنا شروع ہو جائے گا. اور یہ 10 گھنٹے کی فکر، سوچ، مراقبہ، یہ 24 گھنٹے آپ کے سامنے نعمتوں کا نقشہ کرنے کے لیے کافی ہے. پھر آپ چل رہے ہوں، پھر رہے ہوں، اٹھ رہے ہوں، بیٹھ رہے ہوں، آ رہے ہوں، جا رہے ہوں، آپ کے سامنے اللہ تعالیٰ کی نعمتیں اس طریقے سے چلیں جیسے کہ فلم چلتی ہے.
اور آپ اپنے آپ کو شکر سے عاجز پائیں گے، پھر بھی شکر ادا کریں، پھر بھی الحمدللہ الحمدللہ، جس نعمت سے بھی، جو نعمت بھی ذہن میں آ جائے، جو نعمت بھی سننے میں آ جائے، جو نعمت بھی آنکھوں کے سامنے آ جائے، الحمدللہ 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 الحمدللہ. پھر جب اس کی عادت پڑ جائے گی تو اسی مراقبے سے عادت پڑے گی، جب عادت پڑے گی تو پھر مقام شکر نصیب ہوگا. اور اس کے بڑے فضائل ہیں، اس کے بڑے فوائد ہیں، جتنا شکر ادا کرو گے اتنی ہی نعمتوں میں اضافہ ہوگا. جس نعمت پر شکر ادا کرو گے کبھی اس کو زوال نہ ہوگا، اور اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کرنے کا اجر و ثواب الگ ملے گا، سکون بے انتہا قلب کے اندر آئے گا، اور سب سے بڑھ کر یہ ہے کہ دل کے اندر اللہ تعالیٰ کی محبت جوش مارنے لگے گی. اللہ تعالیٰ کی محبت اب بھی ہے ہمارے دل میں، لیکن مردہ ہے، وہ مغلوب ہے. غیر اللہ کی محبت ہمارے دلوں کے اندر غالب ہے، مال کی، دولت کی، روپے کی، پیسے کی، بیوی کی، بچوں کی، اس کی، اس کی. غیر اللہ کی محبت ہمارے دلوں پر غالب ہے، غالب نہیں ہونی چاہیے، مغلوب ہونی چاہیے. مغلوب ہونے کا طریقہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا روزانہ 10 منٹ مراقبہ کیا جائے، اور باقاعدہ کیا جائے، اور تا زندگی کیا جائے، اور اتنا کیا جائے کہ آدمی شکر کرنے کا عادی بن جائے. ایک نمبر دیکھو یہ ہو گیا. اب اندازہ کرو کتنی زبردست اس کے اندر ہماری اصلاح پوشیدہ ہے. اس وقت 99% لوگ ناشکری کے مرض میں مبتلا ہیں، ناشکری کے گناہ کے اندر ڈوبے ہوئے ہیں، ہر طرح کی نعمتوں سے آراستہ اور زبان پہ ناشکری، ہر وقت گلہ، ہر وقت شکوا، ہر وقت گلہ، ہر وقت شکایت، یہ تکلیف، وہ تکلیف، بس رونا پیٹنا ان کے پاس ہے. ناشکری، ناقدری ان کی گھٹی میں پڑی ہوئی ہے، شکر کرنا جانتے نہیں، جبکہ لاکھوں نعمتیں فی الحال ان کو حاصل ہیں. تو اگر شکر ہم کرنے کے عادی بن جائیں تو ہماری 1/4 اصلاح ہو جائے. اور دوسری چیز صبر، صبر کے فضائل آپ پڑھ ہی رہے ہیں، سن بھی رہے ہیں الحمدللہ، ابھی بھی آخر میں کچھ سنیں گے ان شاء اللہ تعالی. تو زندگی صبر سے خالی نہیں ہے، بچپن سے لے کر اب تک کوئی دن ایسا خالی نہ گیا ہوگا جب کوئی صبر کی بات ہمارے سامنے نہ آئی ہو، یعنی ایسا موقع نہ آیا ہو جہاں صبر کرنا چاہیے. کیونکہ مرضی خلاف چاہے کوئی بات سنو، مرضی خلاف کوئی کام کرو، یا مرضی خلاف کوئی حادثہ ہو جائے، کوئی سانحہ ہو جائے، کوئی پریشانی ہو جائے، کوئی جانی، کوئی مالی نقصان ہو جائے، صحت کا نقصان ہو جائے، کسی بھی وجہ سے کوئی صدمہ ہو جائے، یہاں تک کہ صرف بدبو کا جھونکا آ جائے، یہ اچانک لائٹ چلی جائے، تو یہ بھی صبر کا موقع ہے. اس وقت انا الا پڑھنی چاہیے، ہم تو نہیں پڑھتے کیونکہ صبر کرنا نہیں آتا، صبر کرنا سیکھا نہیں، جب سیکھا نہیں تو کیسے آئے گا. حضرت عارفی قدس اللہ اسے روح فرمایا کرتے تھے اپنے بیان میں کہ بھئی جب تم خوشبو کا جھونکا تم کو آئے فوراً الحمدللہ کہہ دو، نعمت ہے، اور جب کوئی بری خبر سنو فوراً انا اللہ پڑھ لو، کہ صبر کا موقع ہے. گھر گئے دیکھا کہ بچے کھیل رہے ہیں، کود رہے ہیں، ہنس رہے ہیں، بول رہے ہیں، بہترین منظر ہے، ماں باپ کے لیے تو دل بہلانے کا سامان ہے، الحمدللہ کہہ لو. گھر والوں کو اچھی حالت میں دیکھا الحمدللہ کہہ لو، بیماری کی حالت میں دیکھا انا اللہ پڑھ لو. قدم قدم پر شکر، قدم قدم پر صبر. تو روز مرہ ہماری زندگی نہ صبر سے خالی نہ شکر سے خالی. لیکن یہاں پر بھی یہ کبھی کبھار تو سبھی صبر کر لیتے ہیں، اور جو کبھی کبھار بھی صبر کرے گا تو ایسے جو کبھی کبھار نفل بھی پڑھ لے آدمی، اور کبھی کبھار تسبیح پڑھ لے تو ہے تو اس کا بھی ثواب. لیکن جیسے ذکر اللہ کے اندر ذکر کا عادی بننا مطلوب ہے، اور مقام ذکر حاصل کرنا مقصود ہے، جو کثرت ذکر سے اور کثرت صحبت اہل اللہ سے حاصل ہوتا ہے، ایسے یہاں پر بھی مطلوب ہے کہ آدمی صبر کرنے کا عادی بڑھے، صبر کا پہاڑ بن جائے. بس کہ جب بھی صبر کا موقع آتا ہے صبر ہی کرتا ہے، جب بھی صبر کا موقع آتا ہے صبر کرنے کی اس کے اندر عادت پڑی ہوئی ہے، یہ مقصود ہے. اور یہ حاصل ہوگا جب بار بار صبر کریں گے، بار بار صبر کریں گے، بار بار صبر کریں گے، تو پھر آہستہ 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 یہ عادت پڑے گی. پھر جب بھی صبر کا موقع آئے گا، پھر چاہے بڑا حادثہ ہو یا چھوٹا حادثہ ہو، ہر حال میں وہ صبر کرنے کا عادی ہو جائے گا انشاءاللہ. تو جب صبر کرنے کا عادی ہو جائے گا تو بس بھائی دنیا کی ساری مصیبتیں، بڑی سی بڑی مصیبتیں بھی اس کے لیے ایسی ہیں جیسے کاغذ کا سانپ، کاغذ کا بچھو، کاغذ کا شیر. پھر وہ تو نام کی مصیبتیں ہیں،
کیونکہ جب اس نے صبر کر لیا، اللہ تعالیٰ کی رضا میں راضی ہو گیا، اور اس نے اس بات کا یقین کر لیا کہ میرے لیے اس کے اندر اجر ہے اور میرے رزق میں اس میں 100% کوئی نہ کوئی خیر ہے، تو اب مصیبت کھا رہی ہوں، وہ تو نعمت بن گئی، نعمت بن گئی تو صبر کرنا پھول کی طرح آسان ہو گیا. اب ایک آدمی کے اوپر اصلی سانپ پھینکو اور ایک آدمی کے اوپر کاغذ کا سانپ پھینکو، پھر دیکھو دونوں میں کتنا فرق ہے. تو صبر کرنے والے کے لیے وہ کاغذ کا سانپ ہے اور صبر نہ کرنے والے کے لیے اصلی سانپ ہے. تو حضرت یہی بتانا چاہتے ہیں کہ بھائی صبر کرنے کی اپنے اندر عادت ڈالو. اور تیسرا عمل ہے استغفار. تیسرا عمل جو حضرت عارف قدر صلی اللہ علیہ وسلم بیان فرماتے تھے وہ ہے استغفار. استغفار جیسے گناہوں سے ہوتا ہے، ایسی اپنی اعمال صالحہ کی تمام کوتاہیوں سے بھی ہوتا ہے. اور جتنی اللہ تعالیٰ نے ہمیں نعمتیں دے رکھی ہیں ان کا شکر ادا نہ کرنے پر بھی ہوتا ہے. لہذا توبہ استغفار بھی انسان کے لیے ایسا ہی لازمی ہے جیسے کہ صبر شکر لازمی ہے. اور ساری زندگی مقام استغفار اور مقام توبہ پر فائز رہنے کی ضرورت ہے. وجہ یہ کہ ہم تو خطا کار ہیں، ہم تو سیاہ کار ہیں، ہم تو خطا کے پتلے ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہماری فطرت میں جیسے نیکی کی صلاحیت رکھی ہے، بدی کی صلاحیت بھی رکھی ہے. فالہمہا فجورہا وتقواہا. اللہ پاک نے انسان کے دل کے اندر نافرمانی اور تابے داری دونوں ڈالی ہیں، جس کی وجہ سے کبھی نیکی ہوتی ہے کبھی بدی بھی ہو جاتی ہے. اب کوشش یہ کرنی ہے کہ ہم سے کوئی گناہ نہ ہونے پائے، کوشش یہ کرنی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نافرمانی نہ ہونے پائے، جس کو تقویٰ کہتے. ہمیشہ آدمی اس کی دیکھ کوشا رہے، چوکس رہے، ہوشیار رہے، جب چلے تو اپنی نظر قابو میں رکھے، اپنی زبان قابو میں رکھے، اپنے کان قابو میں رکھے، اپنے ہاتھ پیر اپنے قابو میں رکھے، دماغ اپنے قابو میں رکھے کہ یہ کوئی گناہ تو نہیں کر رہے، یہ گناہ کی طرف تو نہیں دیکھ رہے، گناہ کی باتیں تو نہیں سن رہے، گناہ کی باتیں تو نہیں کر رہے، گناہ کی طرف چل کے تو نہیں جا رہے، گناہ کی باتوں کو پکڑ تو نہیں رہے. یہ فکر جو ہے نا انسان کے اندر رہنی چاہیے. غلطی ہو جائے فوراً استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ دل سے کہہ لے، یا اللہ مغفر لی اللہ مغفر لی اللہ مغفر لی کہہ لے. اب یہ کبھی کبھار تو سبھی کر لیتے. کوئی بڑا گناہ ہو جاتا ہے، کوئی نیا گناہ ہو جاتا ہے جو پہلے سے نہیں ہوتا تھا، جب وہ ہوتا ہے تو پھر آدمی کا ضمیر زیادہ آدمی کو ملامت کرتا ہے، تو اس وقت آدمی شرمندہ بھی ہو جاتا ہے، نادم بھی ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ سے گڑ گڑا کے معافی مانگ لیتا ہے. لیکن اللہ بچائے، بعض گناہ ایسے ہیں جس کا آدمی عادی بن جاتا ہے، اور آج کل بہت سے گناہ ایسے ہیں جو جن کی عادت ہی پڑ گئی ہے. ایسے گناہ کے سے آدمی کا دل نادم نہیں ہوتا، طبیعت کے اندر اس کے کوئی ضمیر اس کا ملامت نہیں کرتا، شرمندہ نہیں ہوتا. جب شرمندہ نہیں ہوگا توبہ کہاں سے کرے گا؟ نتیجہ کہ وہ توبہ بھی نہیں کرتا. چند ایک مثالیں میں بتا دیتا ہوں اپنی اصلاح کی غرض سے. مثلا غیبت کرنے کا گناہ ہے، ابھی اتنا عام ہو گیا، اتنا عام ہو گیا، اتنا عام ہو گیا کہ ہر عابد، زاہد، حاجی، نمازی، روزہ رکھنے والا، حج عمرہ کرنے والا، تسبیح پڑھنے والا، تلاوت کرنے والا بھی اس میں مبتلا ہو جاتا ہے. اللہ ماشاء اللہ. عام لوگوں تو کہنے کیا، پہلے زمانے میں کہتے تھے کہ عورتیں غیبت بہت کرتی ہیں، جہاں دو عورتیں بیٹھیں گے کسی نہ کسی غیبت کریں گی. اب یہ مثال مردوں پر بھی صادق آتی ہے کہ مرد بھی جائیں وہ بڑے بے غیرت ہو گئے اور وہ بھی غیبت کرنے کے عادی بن گئے، جہاں بیٹھیں گے کسی نہ کسی کی برائی، جہاں بیٹھیں گے کسی نہ کسی کی برائی. حالانکہ زنا سے زیادہ برا ہے یہ گناہ. جیسے زنا کرنا حرام، گناہ کبیرہ، غیبت کرنا بھی حرام اور گناہ کبیرہ، بلکہ زنا سے بھی بڑھ کر برا. ایسی بد نگاہی، ٹی وی اس کا ماسٹر ہے، ٹی وی اس کا ماسٹر ہے، جس نے بد نگاہی کا ایک سیلاب برپا کیا ہوا ہے. جہاں ٹی وی ہے بس وہاں بد نگاہی کا پورا انتظام ہے، اور وہ سکھاتا ہے کہ اس کو دیکھو، اب اس کو دیکھو، اس کو دیکھو، اس کو دیکھو، عورتیں مردوں کو، مردوں کو، مرد عورتوں کو دیکھنے ہی دیکھنے کام ہے اس میں، اور کیا ہے. پھر اس کے ساتھ گانا الگ ہے، ناچ الگ ہے، میوزک الگ ہے، ہارمونیم الگ ہے، بانسی الگ ہے، جھانج الگ ہے، ڈسکو الگ ہے. یہ سب گانے بجانے کے آلات ہیں، ہر آلہ الگ مستقل گناہ ہے. تو ٹی وی دیکھنے والے ان کی تو آنکھیں جو کہتے ہیں وہ اس بد نگاہی سے بھری ہوئی ہوتی. اور یہی لعنت اب موبائل کے اندر آ گئی، جس موبائل کے اندر انٹرنیٹ ہوگا تو اس کے اندر بھی سارے گندے مناظر، فحش مناظر، حرام اور ناجائز مناظر اس کے اندر قدم قدم پر موجود ہیں.
چاہے اپنی آنکھوں کو جہنم میں لے جائیں اور چاہے اپنی آنکھوں کو جنت میں لے جائیں. www.tilawatbhi.com نظمیں اور نعتیں بھی ہوتی ہیں, بیانات بھی اس کے اندر سنے جا سکتے ہیں. یہ اپنے کانوں کو اپنے آنکھوں کو جنت میں لے جانے کا راستہ ہے. اور فلمیں بھی ہیں, ننگی فلمیں بھی ہیں, گانے بھی ہیں, سارے حرام کاری کے اور قتل و غارت گری کے اور دوسرے ناجائز کھیلوں سے بھرے ہوئے. وہ بٹن دبا لو تو ذرا سی دیر میں اپنی آنکھوں کو دوزخ میں لے جاؤ. تو بد نگاہی کا سیلاب ہے, گھر کے اندر بھی, گھر سے باہر بھی, جہاں جاؤ بس ہر جگہ عورتوں کی تصویریں لگی ہوئی ہیں. اب جس کے دل میں خوف خدا ہو وہ اپنے آنکھوں کو بچا سکتا ہے, ورنہ تو بھائی ہر جگہ آدمی دیکھتا چلا جاتا ہے کہ چلو دیکھنے میں کیا. تو چونکہ کوئی کسی کو برا نہیں کہتا دیکھنے کی وجہ سے, اور ہر آدمی تقریباً اس گناہ میں مبتلا رہتا ہے اللہ ماشاء اللہ, اس لیے بد نگاہی کا گناہ اچھے خاصے نمازی حاجی نمازی بھی کرتے ہیں, بوڑھے بھی کرتے ہیں, عابد و زاہد و ذاکر بھی کرتے ہیں اللہ ماشاء اللہ. تو کوئی کسی کو کچھ برا نہیں لگتا, اس لیے کہ عادت پڑ گئی ہے. عادت جب پڑ جاتی ہے تو آدمی کا گناہ جو ہے آدمی کے دل میں ہلکا ہو جاتا ہے, اور ہلکا ہونا بڑے عذاب کی چیز ہے, بڑے وبال کی چیز ہے, کیونکہ اس میں توبہ کی توفیق بعض دفعہ سلب ہو جاتی ہے آدمی سے, اور بعض دفعہ خاتمہ آدمی کا خراب ہو جاتا ہے گناہ کو ہلکا سمجھنے کی وجہ سے. لہذا تیسری چیز جو انسان کی اصلاح کے لیے ضروری ہے وہ ہے استغفار. پہلے نمبر پہ گناہوں سے بچنے کی پوری کوشش کرے آدمی اپنے گناہوں سے بچنے کی. صبح شام تک روز آنا پروگرام بنائے, سویرے اللہ تعالیٰ سے وعدہ کرے کہ یا اللہ میں آج یہ شام آپ کی مرضی کے مطابق گزاروں گا, گناہوں سے اپنے آپ کو بچاؤں گا, صبر کے موقع پر صبر کروں گا, شکر کے موقع پر شکر کروں گا, غلطی ہو جائے گی تو یا اللہ میں توبہ کر لوں گا, مجھے توبہ کی توفیق دے دینا. پھر رات کو محاسبہ کرے اپنے آپ کہ آج صبح سے شام تک کیا کارگزاری سناؤ, کیا ہے تم نے دن کیسے گزارا, صبح کیا وعدہ کیا تھا, کہاں تک تم نے وعدہ پورا کیا. اس طرح سے پھر شام کو جو گناہ ہو گئے ہوں صدق دل سے توبہ کر لیں, توبہ کر کے پھر عہد کر لیں انشاءاللہ کل پھر نئے سرے سے زندگی کا آغاز کریں گے تو فرما برداری کے ساتھ کریں گے, ختم تک فرما بردار رہیں گے. یہ تو تین چیز ہو گئی. چوتھی چیز ہے استعاذہ. استعاذہ کے معنی آتے ہیں اللہ تعالیٰ سے پناہ مانگنا. بات یہ ہے کہ یہ دنیا جو ہے وہ ایک جنگل ہے, اور اس جنگل بیابان میں جیسے شیر بھی ہوتے ہیں, وہاں بھیڑیے بھی ہوتے ہیں, ہاتھی بھی ہوتے ہیں, ریچھ بھی ہوتے ہیں, سانپ بھی ہوتے ہیں, بچھو بھی ہوتے ہیں. تو ہر آدمی جب ایسے خوفناک اور ہولناک جنگل میں قدم رکھتا ہے تو اپنی حفاظت کا بھرپور انتظام کرنے کی کوشش کرتا ہے, تاکہ جنگل کا کوئی درندہ اس کو پھاڑ کر نہ مار دے, پھاڑ کر نہ کھا لے, جان سے نہ مار دے, تکلیف نہ پہنچ جائے, کوئی حادثہ نہ ہو جائے. تو اپنی جان کی حفاظت, مال کی حفاظت کا بھرپور انتظام کر کے اس جنگل سے گزرتا ہے. بس ایسی دنیا کو بھی سمجھ لو کہ دنیا جو ہے یہ شیاطین کا مرکز ہے, کفار کا مرکز ہے, اور انسان کے باطن کے اندر اس کا نفس امارہ جو شیطان کے بھی باپ ہے, اس کے ساتھ ہر وقت کا ساتھ ہے. جہاں آدمی زندہ ہے وہاں اس کا نفس امارہ اس کے ساتھ موجود ہے, جو ہر وقت اس کو ہلاک کرنے کی کوشش کرتا ہے. ہلاک کرنے کا مطلب ہے گناہ میں مبتلا کرنے کی کوشش کرتا ہے. تو چاروں طرف فسق و فجور اور چاروں طرف نافرمانی کا ماحول, یہ ہے وہ خوفناک منظر دینی اعتبار سے, جس میں انسان کے ایمان کے بھی لالے پڑ جاتے ہیں بعض دفعہ, اور نیک اعمال کے اندر بھی انسان کو بعض مرتبہ عمل کرنے کے بجائے گناہ میں آدمی مبتلا ہو جاتا ہے. تو ہر طرف سے یہ ماحول ہے, اس ماحول کے اندر ایمان کی بھی حفاظت, اعمال کی بھی حفاظت, شریعت پہ چلنے کی بھی حفاظت, گناہوں سے بچنے کی بھی حفاظت ہر وقت ضروری, اور ہر وقت درپکار. جیسے اس خوفناک جنگل سے گزر رہا ہے تو ہر وقت اس کو حفاظت ضروری, ایسے اس ایمانی اعتبار سے, دینی اعتبار سے دنیا کے جنگل میں بھی ہر وقت ہمیں حفاظت کی ضرورت, اور حفاظت اللہ تعالیٰ سے بڑھ کر کسی کی نہیں ہو سکتی, اللہ تعالیٰ سے بڑھ کر کسی کی حفاظت نہیں ہو سکتی. مخلوق کی حفاظت تو دو ٹکے کی بھی نہیں ہے, اور خالق کی حفاظت 100% درست اور کامل و مکمل ہے. اس لیے ہمارے واسطے حضور سرور کائنات جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہاں
ہمارے لیے اللہ تعالیٰ سے دنیا اور آخرت کی بھلائیاں مانگی ہیں، جہاں اللہ تعالیٰ سے ہمارے لیے مغفرتیں مانگی ہیں، جہاں ہماری بخشش کے لیے آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعائیں کی ہیں، وہاں ہمارے لیے ہر قسم کے حادثات سے، سانحات سے، واقعات سے، آفات سے، بلیات سے، مصیبتوں سے، دنیا اور آخرت کی تکالیف سے بچنے کے لیے پناہ بھی مانگی ہے. آپ مناجات مقبول دیکھ لیں، ہر مناجات مقبول کے آخر میں استعاذہ ہے، یا اللہ نعمتوں کے زائل ہونے سے اپنی پناہ عطا فرما، یا اللہ صحت کے زائل ہونے سے اپنی پناہ عطا فرما، یا اللہ میں دنیا میں اکیلے رہ جاؤں اس سے میری حفاظت فرما، میرے جان و مال ختم ہو جائے اس سے حفاظت فرما، یا اللہ میری عافیت خاتمہ ہو جائے اس سے اپنی پناہ عطا فرما، یا اللہ میں اندھا نہ ہو جاؤں، میں کاڑا نہ ہو جاؤں، میں لولا نہ ہو جاؤں، میں ایسا نہ ہو جاؤں. یہ سب جو آپ کی جو سب سے زیادہ جامع دعا ہے اس میں یہ دو چیزیں ہیں. دیکھو میں اس کا ترجمہ کرتا ہوں کہ جامع دعا آپ کی ہے، اے اللہ میں آپ سے وہ تمام دنیا اور آخرت کی بھلائیاں مانگتا ہوں جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ سے مانگی. یا اللہ میں آپ سے وہ ساری بھلائیاں مانگتا ہوں جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ سے مانگی ہیں. اب اس میں ساری آپ کی مانگی ہوئی نعمتیں آ گئیں، جس میں دنیا کی بھی آ گئی اور آخرت کی بھی آ گئی. کوئی بھی وہ نعمتیں نہیں مانگ سکتا جو آپ نے اللہ تعالیٰ سے مانگی ہے، اور یہ دعا ایسی ہے کہ ہم میں سے ہر آدمی آسانی سے مانگ سکتا ہے، تو اس کو معمول بنا لیں. دوسرا حصہ اس دعا کا یہ کہ اللہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے آپ سے دنیا اور آخرت کی جن جن چیزوں سے پناہ مانگی ہے، یا اللہ مجھے بھی اپنی رحمت سے پناہ عطا فرما. اللہم انی اسألک من خیر ما سألک من عبدک و نبیک سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، یہ میں پہلے حصہ ذکر ہے اس کے اندر، و اعوذ بک من شر ما استعاذ من عبدک و نبیک سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، انت المستعان و علیک البلاغ ولا حول ولا قوۃ الا باللہ. آپ اردو میں مانگ، عربی میں نہیں آتی تو نہ صحیح، آپ اردو میں مانگو. مگر یہ جامع ترین دعا ہے، تو دو چیز ہیں اس کے اندر، کہ میں وہ سب نعمتیں مانگتا ہوں جو حضور نے یا اللہ آپ سے مانگی ہیں، اور ان سب چیزوں سے پناہ مانگتا ہوں جن سے حضور نے آپ سے پناہ مانگی ہے. استعاذہ آ گیا دیکھو اس کے اندر. تو گویا آپ کی ساری دعاؤں کے خلاصہ دو چیزیں، نعمتوں کو مانگنا اور مصیبتوں سے پناہ مانگنا، تو اسے کہتے ہیں استعاذہ. لہذا اس کی بھی ہمیں ہر دم ضرورت ہے، ہر وقت ضرورت ہے کہ ہمارا ایمان بھی محفوظ رہے، ہر دم ضرورت ہے کہ ہماری صحت بھی محفوظ رہے، ہر دم ضروری ہے کہ ہماری ساری نعمتیں محفوظ رہیں، دینی بھی اور دنیاوی بھی. ہر وقت ضرورت ہے، ہر وقت ضرورت ہے تو ہر دن ضرورت ہے، ہر دن ضرورت ہے تو ہر ہفتے ضروری ہے، اس طریقے سے ساری زندگی ضروری ہے. لہذا مرتے دم تک ہر روز استعاذہ بھی ہم کرتے رہے. اب کبھی کبھار تو سب استعاذہ کر لیتے ہیں، کوئی حادثہ سنا، کوئی واقعہ سنا، کوئی مصیبت سنی، کسی کو کوئی تکلیف سنی، تو دعا کر لیں یا اللہ ہمیں اپنی پناہ میں رکھنا، یا اللہ اپنی پناہ میں رکھنا. لیکن مقصود اصلی مقام استعاذہ حاصل کرنا ہے. مقام استعاذہ کا حاصل یہ ہے کہ بس ہر وقت آدمی کے دل میں کسی نہ کسی چیز سے پناہ مانگنے کا کہ لو لگی ہوئی ہو، دل کے اندر دھیان لگا ہوا ہو کہ یا اللہ فلاں چیز سے بچانا، یا اللہ فلاں چیز سے بچانا، یا اللہ فلاں مصیبت سے بچانا، فلاں بیماری سے بچانا، امتحان میں فیل ہونے سے بچانا، بے رسوائی سے بچانا، دنیا اور آخرت کی ذلت سے بچانا، فلاں چیز سے بچانا. اب ہر آدمی کے سامنے اس کی مصیبتیں موجود ہوتی ہیں، جب مصیبتیں ہر ایک کے سامنے موجود ہیں تو بس پناہ مانگنے کی عادت ڈالو. ہر نماز میں پناہ مانگو، چلتے چلتے پناہ مانگو، بیٹھے بیٹھے پناہ مانگو، لیٹے لیٹے پناہ مانگو، چلتے چلتے پناہ مانگو، بس ہر وقت اللہ تعالیٰ سے باتیں کرتے رہو. جی ڈھونڈتا ہے پھر وہی فرصت کے رات دن بیٹھے رہیں تصور جانا کی ہوئے. لہذا ہر وقت لو اللہ تعالیٰ سے لگے. تو چار کام ہیں جن پر ہماری اصلاح کا دار و مدار ہے. نمبر ایک مقام شکر حاصل کرنا، نمبر دو مقام صبر حاصل کرنا، نمبر دو مقام توبہ استغفار حاصل کرنا، نمبر چار مقام استعاذہ حاصل کرنا. اب جو ان چار مقامات پر فائز ہو جاتا ہے اس کا ظاہر بھی سدھر جاتا ہے، اس کا باطن بھی سدھر جاتا ہے، اور اسی عمل سے اللہ تعالیٰ اس کو ترقی عطا فرماتے ہیں، اپنا مقرب بناتے ہیں، اپنی رضا کا پروانہ عطا فرماتے ہیں. بھئی یہ ہے، یہ خلاصہ ہے حضرت عارف قدس اللہ سے روح کی بیان کا جو میں نے عرض کر دیا. تو صبر کے بارے میں پھر انشاءاللہ آئندہ بیان کریں گے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو یہ چاروں مقامات نصیب فرمائے، اور اس کا جو حاصل کرنے کا طریقہ ہے اسے بھی اپنانے کی توفیق عطا فرمائے. واقع دعوانا ہم اللہم لک الحمد لا نسی سنان علیک انت کما سنیت علی نفسک، اللہم لک الحمد لا نسی سنان علیک انت کما سنیت علی نفسک، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد.
ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه عبدك ونبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا رحم الراحمين، يا رب العالمين، يا حي يا قيوم، يا ذل جلال والإكرام، ہم سب کے اگلے پچھلے چھوٹے بڑے خفیہ علانیہ سارے گناہوں کو معاف فرما. یا اللہ ہمارے سب کے اگلے پچھلے چھوٹے بڑے خفیہ علانیہ سارے گناہوں کو معاف فرما. آج تک آپ نے بچپن سے لے کر آج تک اور آپ سے لے کر مرتے دم تک جتنی نعمتیں آپ نے عطا فرمائی اور عطا فرمائی ہوئی ہیں اور عطا فرمائیں گے، یا اللہ ہم ان کے شکر سے عاجز ہیں. اپنی رحمت سے ہمیں معاف فرما، یا اللہ اپنی رحمت سے معاف فرما. اور جو ٹوٹا پھوٹا ہم سے شکر ادا ہو اپنی بارگاہ میں شرف قبول عطا فرما، اپنی بارگاہ میں شکر قبول فرما، اور ہمیشہ اپنے شکر گزار بندوں میں ہم کو شامل فرما. ہمیشہ یا اللہ اپنی نعمتوں کا مراقبہ کرنے کی توفیق عطا فرما، نعمتوں کو سوچنے کی توفیق عطا فرما، اور اس پر شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرما. یا ارحم الراحمین، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی ہر لمحہ ہر آن ہمیں عافیت کاملہ نصیب فرما، عافیت کاملہ نصیب فرما، عافیت کاملہ نصیب فرما. جب کوئی صبر کا موقع آ جائے تو یا اللہ ہمیں مقام صبر پر فائز فرما. یا اللہ مقام صبر ہم کو نصیب فرما، یا اللہ مقام صبر ہم کو نصیب فرما. ہر طرح کی خیر، ہر طرح کی عافیت، ہر طرح کی سلامتی سے ہم کو مالا مال فرما. ہمارے اہل و عیال، ہمارے احباب اور جملہ متعلقین کو، جہاں جہاں جو جو حضرات یہ بیان سن رہے ہیں، سب ہی کو نصیب فرما. یا اللہ سب ہی کو نصیب فرما، یا اللہ سب ہی کو نصیب فرما. یا اللہ، یا اللہ آپ نے ہمیں ایمان عطا فرمایا، اپنی انگنت بے شمار نعمتیں عطا فرمائی. یا اللہ، یا اللہ اس کے باوجود ہم سے طرح طرح کی نافرمانیاں ہو گئیں، گناہ ہو گئے. ہماری آنکھیں بھی گنہ گار، ہماری زبان بھی گنہ گار، ہمارے کان بھی گنہ گار، ہمارا دل بھی گنہ گار، دماغ بھی گنہ گار، سارے اعضا گناہوں سے بھرے ہوئے. یا اللہ، یا اللہ اپنی رحمت سے ہم سب کی مغفرت فرما. ہمارے سارے اگلے پچھلے چھوٹے بڑے خفیہ علانیہ سارے گناہوں کو معاف فرما. اور جو ہم سے صبر نہیں ہو سکا، جہاں جہاں ہم سے صبر نہ ہو سکا، جہاں جہاں ہم شکر نہ ادا کر سکے، یا اللہ اس کو بھی اپنی رحمت سے درگزر فرما. ہمارے ساتھ خصوصی درگزر کا معاملہ فرما، معافی کا معاملہ فرما. یا اللہ، یا اللہ ہماری ایمان کی، یا اللہ ہمارے اعمال کی، یا اللہ ہماری ان نعمتوں کی جو آپ نے عطا فرمائی ہیں، ہر وقت خطرہ ہے ان کے زائل ہونے کا. کہیں ایسا نہ ہو کہ نفس و شیطان مل کر کے ہمیں تباہ کر دیں، برباد کر دیں. یا اللہ ہمیں آپ کی پناہ درکار ہے، رحمت سے اپنے فضل سے ہم کو اپنے پناہ کامل عطا فرما. یا اللہ ہمارے اہل و عیال کی، ہمارے احباب کی، ہمارے متعلقین کی، تمام حاضرین اور حاضرات کی، اور جملہ متعلقین کی دعاؤں کے واسطے کہنے والوں کی، یا اللہ ہم سب کی اپنی حفاظت خاص عطا فرما. ہم سب کو ہمیشہ اپنی حفاظت میں رکھنا، ایک لمحے کے لیے بھی اپنی حفاظت ہم سے نہ ہٹانا، ورنہ ہم تباہ ہو جائیں گے، برباد ہو جائیں گے. نفس و شیطان ہمارے دشمن بنے ہوئے ہیں، ہر دم وہ ہمیں تباہ کرنا چاہتے ہیں. آپ کی بارگاہ میں درخواست کرتے ہیں، ہمیں خاص طور سے اپنی حفاظت عطا فرما. مقام استعاذہ ہم کو نصیب فرما، مقام استغفار نصیب فرما، مقام صبر نصیب فرما، مقام شکر نصیب فرما. یا اللہ ہمارے ظاہر کی بھی اصلاح فرما، ہمارے باطن کی بھی اصلاح فرما. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم. صلی اللہ تعالی علی النبی الکریم محمد. www.dasquran.com